السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آنلاین قرآن edu.org میں خوش آمدید. ہم اللہ کے فضل سے پوری دنیا کو اس بات کی دعوت دیتے ہیں کہ وہ گھر بیٹھے آسانی سے قرآن سیکھیں. میں عمر کی کوئی ریسٹرکشن نہیں, بچہ بوڑھا جوان میل فیمیل سبھی اس سے استفادہ کر سکتے ہیں.